أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن قيس رضي الله عنه أنه قال سمعت جريرا يقول ما رعاني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت إلا تبثم في وجهه أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آج کی جو حدیث ہے بخاری کی، مسلم کی اور ترمذی، ابن ماجہ اور مختلف احادیث کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ کا تقویٰ ہمیشہ اپنی زندگی میں لاگو کر لیں، اللہ رسول کی اطاعت ہمارے لیے کامیابی کی راہ ہے. آج کا جو عنوان ہے باب التبسم، مسکرانے کا بیان. حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہوئے سنا، جب سے میں اسلام لایا، جب میں اسلام کے اندر داخل ہوا، اس دن سے، اس کے بعد سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے جب بھی دیکھا میرے سامنے مسکرائے، مسکراتے رہے. بہت بڑی دولت ہے مسکرا کر ملنا، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت ہے، اوصاف حمیدہ میں سے. آگے کہتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دروازے سے ایک ایسا آدمی داخل ہوگا، یعنی وہاں ایک دروازہ ہے، اس دروازے سے ایک ایسا آدمی داخل ہوگا جو یمن کے بہترین لوگوں میں سے ہے. یمن ایک شہر، پورے یمن میں سب سے بہترین انسان وہ ہے، تو اس کا چہرہ نہایت ہی خوبصورت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا. پھر جب دیکھا کہ وہ دروازے سے کون داخل ہو رہے ہیں تو حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہو. کہتے ہیں میں جب داخل ہوا صحابہ اپنی انگلیاں اوپر کر کے مجھے دیکھ رہے تھے، بھئی یہ داخل ہونے والا آدمی کون ہے، یعنی اپنی گردنیں اونچا کر کے دیکھ رہے تھے. جب میں جا کر صحابہ سے پوچھا کیا بات ہے بھائی مجھے ایسا دیکھ رہے ہیں، کہا کہ اللہ کے نبی نے آپ کے بارے میں بڑی بشارت سنائی. پہلی بشارت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو یمن کا سب سے بہترین انسان بتایا، وہ بھی اللہ کے نبی کی زبان سے، نبوت کی زبان سے. کسی انسان کو اچھا بولنا، کسی انسان کے اچھا ہونے پر مہر اگر لگ رہی ہے کس کی زبانی، میرے اور آپ کے جھوٹے زبانوں کی نہیں، بلکہ صادق و مصدوق دنیا کے سچوں میں سچے انسان کی مہر لگ رہی ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کون ہے یہ؟ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کہتے ہیں جب بھی اللہ کے نبی نے مجھے ملا مسکراتے ملا، کب سے؟ جب میں اسلام قبول کیا. ایک اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے حضرت جریر بن عبداللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے مجھے ایک اور ٹائٹل دیا، معلوم ہے وہ ٹائٹل کیا ہے؟ معلوم یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کیسی ہے؟ آدھے چاند کی خوبصورتی اللہ یوسف علیہ السلام کو دیا، لیکن حضرت جریر بن عبداللہ کہتے ہیں میری امت کا کوئی یوسف ہے تو جریر ہے. یعنی یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی اللہ تعالیٰ نے حضرت جریر بن عبداللہ کو دے رکھا. یعنی ایک بہت خوبصورت انسان اگر دیکھنا چاہتے ہو جو یوسف علیہ السلام کی مشابہت ہے، یعنی یوسف کی جیسی خوبصورتی ہے، تو وہ جریر بن عبداللہ. تو پتہ چلا منقبت حضرت جریر بن عبداللہ کی دو چیز، ایک تو یہ ہے کہ یمن کے بہترین لوگوں میں سے، اور یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی. اور ان تمام باتوں کو بازو اگر رکھا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی حضرت جریر بن عبداللہ سے ملاقات کرتے تو حضرت جریر کہتے ہیں کہ ہمیشہ اللہ کے نبی نے مسکرا کر مجھ سے ملاقات کی. یہ مسکرانا سب کو نہیں آتی، یہ ایمان والوں کی بات ہے، اللہ کے نبی کی صفت ہے. یہ صفت اپنی زندگی میں لانے کے لیے بہت محنت کرنا پڑتا ہے، اللہ پر ویسا یقین رکھنا پڑتا ہے جیسے اللہ کے نبی نے رکھا، آخرت کے دن پر ویسا یقین رکھنا پڑتا ہے جیسے اللہ کے نبی نے رکھا.
دین کے لیے اللہ کے نبی نے جتنی ماریں کھائیں اور دین کو جتنا پھیلایا ویسا دین کے لیے ہم محبت کرنے والے اگر بن جائیں تو جب جا کر ہمیں یہ مسکراہٹ مل سکتی ہے. یہ دولت کچھ ایسا ہی نہیں ملی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہ دولت جو دیا ہے یہ آخر نبی اور آخری رسول کو دیا ہے. اور اس صفت کو اپنانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہنسنے کی ابتدا تبسم سے ہوتی ہے, شروعات مسکرانے سے ہوتی ہے. اور حدیث کے اندر آتا ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں سب سے زیادہ اللہ کے نبی مسکراتے تھے, صحابہ کہتے ہیں سب سے زیادہ مسکرانے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے فضیلت ہے تبسمک فی وجہ اخیک لک صدقہ, تیرا اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرانا بھی نیکی ہے. کیسے نیکی؟ صدقہ, ایک بہت بڑا صدقہ تم دے رہے ہو اللہ کے راستے میں. آج آدمی بھی اللہ کے گھر میں ایک 10 روپے نکالو بہت جیب سے بہت مشکل سے نکالتا ہے, کیونکہ اللہ اسے دینے والا نہیں بنایا, ابھی بہت مشکل سے نکلتے ہیں 10-10 روپے. لیکن مسکرانے کی دولت اس سے بھی بڑی قیمت ہی ہے. کیا ہے یہ 10 روپے سے یا 100 روپے سے بھی بڑھ کر ہے مسکرا کر ملنا. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا یہ تیرا صدقہ ہوگا اگر کسی سے مسکرا کر ملے گا. تو یہ تمام باتیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن اخلاق اور توازو کی ایک بہت بڑی دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی جب کسی سے ملتے تو تبسم کے ساتھ مسکرا کر ملا کرتے. آج ہمارا معاملہ کیا ہے, مسکرانے کا ڈھنگ الگ, چیڑ پیدا کر لیتا آدمی, کہیں تو آیا کہ بھائی ایسا انسان کی بھائی ہمارے چہرے بدل جاتے ہیں مہمان آنے سے, دوست آنے سے, ہمارے ملنے والے ہمارے چاہنے والے اگر آتے ہیں کہیں کہا ہے کہ بس سر خان. آج ہمارے عادات و اتوار سے ہمیں دین کی مٹھاس ختم ہوتے جا رہی ہے, انسانوں سے محبت اور پیار کا معاملہ ختم ہوتے جا رہے ہیں, جدائیاں بڑھتی جا رہی ہیں. اور جدائیوں کا مسئلہ یہاں تک ہے کہ انسان انسان کو پہچاننے سے بھی انکار کر رہا ہے, جانوروں جیسی ہماری حرکتیں ہو گئی. تو یہ بات تھی.